बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन। सुनो FM 89.4 मुजफ्फराबाद के स्टूडियो से प्रोग्राम बाखबर कश्मीर लेके ताज़ीम यासीन आपकी खिदमत में हाजिर खिदमत है। सामीन इकराम, ये प्रोग्राम आप रोज़ाना 5 से 6 बजे सुनते हो। इस प्रोग्राम में हम रोज़ाना नए मौज़ूआत के साथ हाजिर होते हैं और इस प्रोग्राम में हम रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर जो जन्म लेते हालात में जो मुख्तलिफ जो ताज़ा तरीन हालात हैं उनमें जन्म लेती जो ख़बरें हैं उस पर तबसरों और तजियों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। और इसमें मुख्तलिफ मेहमान शख्सियात भी इस प्रोग्राम में शिरकत करती हैं। कोई टेलीफोन कॉल पे होते हैं और कोई हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाते हैं। और इसके साथ साथ हमारा ये जो प्रोग्राम है इसका ख़ास कर मौजू हालात हाजरा पे होता है। आज के मौजू का भी मैं आपको तारफ़ सबसे पहले कराता चलूँ और अपने मेहमान का भी तारफ़ कराऊँगा कि आज का प्रोग्राम हमारा आज़ाद कश्मीर की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर होगा। और आपको पता है कि आजकल आज़ाद कश्मीर में मौसम गर्म होते ही आज़ाद कश्मीर में सियाती सरगर्मियाँ बड़ी उरूज पे पहुँच जाती हैं। ख़ासकर आज के मौसम के अंदर बहुत ज़्यादा सियाहों का रश होता है, सियाती सरगर्मियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं। इससे जुड़े जो कारोबार हैं वो काफ़ी बूस्ट होते हैं। मुल्क के तूल अर्ज़ से लोग यहाँ आज़ाद कश्मीर आते हैं और हर साल की तरह इस साल भी लोगों को बड़ी तादाद में आज़ाद कश्मीर की तरफ रुख कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर में कुछ गैर यकीनी सूरत हाल की वजह से ये शोबा थोड़ा सा मुतासर हो रहा है। और जिस तरह आपने देखा कि पिछले अरसे में आज़ाद कश्मीर में कुछ एहतजाज का सिलसिला चला और उस एहतजाज के नतीजे में एक तरफ तो आज़ाद कश्मीर के लोगों ने प्रोटेस्ट किया, लेकिन उसके साथ साथ जो आज़ाद कश्मीर में गैर यकीनी की कैफियत पैदा हुई, कारोबार बंद हुए, रोडें बंद हुई और पहिया जाम हुआ, लोगों को आने जाने में सहूलत नहीं हुई, मुख्तलिफ जो है ना पुरशद्दत वाक़ात भी हुए, जिसकी वजह से जो बाहर से आने वाला लोग हैं, जो तो टूरिज़्म में जो लोग हैं, जो सयाह हैं, वो काफ़ी कतराने लगे और काफ़ी तादाद में लोग वापस हो गए। कई लोगों ने बुकिंगें कैंसिल करवा दी और इस तरह की सूरत हाल में बहुत सारे सियासी शोबे से जो ताल्लुक़ रखने वाले अफराद हैं उनको काफ़ी नुकसान का सामना भी उठाना पड़ा। और इसके हवाले से हम काफ़ी तफसीली बात करेंगे। और हमारे साथ जो इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं आबिद सदीक, जिनका ताल्लुक रावलाकोट से है। ये सियाती सरगर्मियों के हवाले से काफ़ी कुछ लिखते पढ़ते हैं और इस हवाले से इन्होंने बहुत सारा कुछ आज़ाद कश्मीर में इसके हवाले से बड़े प्रोजेक्ट पे काम भी किया है। आबिद साहब को सबसे पहले हम खुश आमदीद कहेंगे। और आबिद साहब, क्या आप हमारी आवाज़ सुन सकते हैं? जी जी, आवाज़ आ रही। अच्छा आशीष साहब, सब आपने आबिद साहब आपसे मैंने जिस तरह तमीद बांधी है आज कल, क्योंकि आज़ाद कश्मीर में एक आप ये समझ लें कि सियाती सीज़न है, टूरिज़्म का सीज़न आ रहा है, बड़ी तादाद में आज़ाद कश्मीर में की तरफ लोग रुख कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ हमने देखा कि पिछले अरसे में आज़ाद कश्मीर में एहतजाज की एक बड़ी फ़ज़ा थी। 3-4 दिन जो है ना कारोबार बंद रहा, सड़कें बंद रहीं, जिसकी वजह से कुछ जो बाहर से आने वाले लोग थे उनमें कुछ हिचकिचाहट हो गई, आने से उन काफ़ी कमी वाक़ई हुई और इससे जुड़े कारोबार को भी काफ़ी दचका लगा। इस हवाले से हमने दो इस प्रोग्राम के मौजू हैं। एक तो उन लोगों को हम कहना चाहेंगे कि आज़ाद कश्मीर की फ़ज़ा पर अमन है, लोग आना चाहें तो वो आ सकते हैं। और दूसरा साथ इस प्रोग्राम की वसातत से उन मुज़ाहिरीन से भी हम गुजारिश करेंगे और रैलियाँ निकालने वालों से भी कि वो कम अज़ कम अमन का दामन हाथ से न छोड़ें और अपने तशख़्ख़ुस, अपने माशरे का और अपनी जो पहचान है वो उसको जो है ना कोई दाग ना लगने दें। पुरअमन एहतजाज सबका हक है, लेकिन एहतजाज धर एहतजाज से ज़ाहिर है जब फ़ायदे के बजाय उल्टा नुकसान होना शुरू हो जाता है। तो आप क्या कहेंगे? सबसे पहले तो ये बताएं कि ओवरऑल ख़ासकर रावलाकोट भी ये बड़ा सियाती मरकज़ है, इसके साथ आज़ाद कश्मीर भर में सियाती सरगर्मियाँ हैं, तो क्या कहना चाहेंगे ऐसी सूरत हाल में? क्या कुछ पिछले अरसे का मुआवजना करें कि उसमें क्या दचका लगा है कुछ सियाती सरगर्मियों को? जी तज़ीम, वो जैसा कि आपने खुद ही तामीद बांधी है कि ये सियाती सीज़न चल रहा है और रावलाकोट चूँकि कदरे थोड़ा ठंडा है और यहाँ का जो मौसम है वो अभी मई के वस्त में जाके जो है वो थोड़ा सा बराबर हुआ, वरना तो यहाँ बहुत सख्त सर्दी थी। तो जिस तरह आपने कहा कि पहले तो ये हड़तालों वाला सीजन चल रहा था और एक लंबी तहरीक चल रही थी, तो उसकी वजह से तो वो खत्म होने के करीब थी। लेकिन अब जो है वो थोड़ा थोड़ा मतलब से ये अमन की फ़ज़ा हुई तो थोड़े सियाह उन्होंने इस इलाके का रुख तो किया है, लेकिन इसके बावजूद सच्ची बात है कि हुकूमत की तरफ से भी कोई ज्यादा संजीदगी नहीं नजर आ रही है। चूंकि अगर आप सिर्फ
اسی مہینے کا آپ دیکھیں، مئی کے مہینے کا شیڈیول دیکھیں تو نہ صرف راولاکوٹ میں بلکہ آزاد کشمیر پورے میں دیکھیں تو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی اسٹرائک چل رہی ہے. تو اب جو بندہ کراچی میں بیٹھا ہوا ہے وہ جب سوشل میڈیا پہ یہ دیکھتا ہے تو اسے یہ نہیں اندازہ ہوتا کہ بھیمپور میں ہونے والی اسٹرائک نیلم میں اثر انداز ہوگی یا نہیں ہوگی. وہ یہ سمجھتا ہے کہ آزاد کشمیر میں بس ایک اسٹرائک چل رہی ہے. ابھی دیکھیں کہ میرا خیال ہے 27 تاریخ کو جو ہے وہ عوامی ایکشن کمیٹی نے دوبارہ کوئی ہڑتال کی کال دی ہے. اسی دن جو ہے وہ سیکریٹریٹ میں بھی کوئی اناج ملازمین نے جو ہے انہوں نے ہڑتال کی کال دی ہوئی ہے. اسی طرح سے آج پنشنرز نے جو ہے وہ بھی ہڑتال کی کال دی ہوئی تھی. پھر حکومتی جو جماعتیں ہیں حکومت میں شامل ہے ان کی طرف سے بھی مختلف ریلیاں جو ہے وہ نکالی جا رہی ہیں. آج پیپلز پارٹی کی ریلیاں تھیں. پھر 25 کو جموں کشمیر مسلم کانفرنس آل جموں کشمیر مسلم کانفرنس نے کشمیر بنے گا پاکستان ریلی کا انعقاد کیا ہے. تو یہ جو مجموعی طور پر فضا بنی ہوئی ہے تو اس سے ایک مجموعی تاثر تو یہ ضرور جاتا ہے کہ سیاح جو ہے وہ آنے سے تھوڑے سے گھبرا رہے ہیں چونکہ وہ کشمیر کے جغرافیہ سے وہ زیادہ واقف نہیں ہوتے اور وہ جو پاکستان کے کونے کونے میں بیٹھے ہوتے ہیں جب سوشل میڈیا پر دیکھتے ہیں تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید مجموعی کو حالات بہت زیادہ خراب ہیں. تو اس لیے ایک تو میرے اس پروگرام کے وسادت سے یہی گزارش ہوگی کہ جو بھی مسئلہ ہے اس میں مذاکرات سے ہی حل کیے جا سکتے ہیں معاملات. احتجاج اور مسئلے کا حل نہیں ہے اور خود کو بھی تھوڑی سنجیدگی دکھانی ہوگی اور خاص کر کے جو ملازمین کے ایشو ہیں دوسرے ہیں ان پہ. اور پھر جو ہماری وہ بھائی جنہوں نے اتنی لمبی 1 سال تک تحریک چلائی ان کے جو بڑے مسئلے تھے وہ حل بھی ہو گئے. تو میرا خیال ہے کہ اب انہیں مذاکرات کی سے ہی باقی معاملات حل کرنے چاہیے. یہ جو احتجاج کی سیاست ہے اس سے عوام بھی تنگ آ چکے ہیں, آپ کا کاروبار بھی تباہ ہو چکا ہے اور پھر جو آپ کی سیاحت ہے وہ بھی پوری طرح سے متاثر ہوئی. جی عابد صاحب آپ نے بالکل ٹھیک کہا. ایک بات یہ ہے کہ جب ایک وقت ہوتا ہے عوام جو ہے اس کے لیے نکلتے ہیں, وہ بات کرتے ہیں, مطالبات کی بات کرتے ہیں, لیکن جس طرح ہم نے دیکھا, جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ احتجاج کی جب صورتحال بن جاتی ہے تو عام پبلک پھر اس سے تنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے. جب لوگوں کو راستہ نہیں ملے گا, جب لوگوں کو جو ہے نا وہ گھر میں ضروریاتی زندگی کی جو چیزیں جو ہیں وہ مہیا نہیں ہوں گی, مریض اسپتال نہیں پہنچ سکے گا اور ملازم اپنے دفتر نہیں پہنچ سکے گا, کاروباری فرد جو ہے اپنی دکان پہ نہیں پہنچ سکے گا, تو لوگوں کا جو روزمرہ کا جو معمول ہے وہ کافی ڈسٹرب ہوتا ہے اور لوگ تنگ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اس حوالے سے جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ جو حکومت ہے اس کو بھی اور مظاہرین کو بھی ڈائلاگ کا, مذاکرات کا جو ہے وہ راستہ اپنانا چاہیے جو ہم سب کی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں جو دوبارہ عوامی ایکشن کمیٹی نے احتجاج کی کال دی ہے 27 کا, جس طرح آپ نے ذکر کیا, اس حوالے سے حکومتی موقف آپ کا کوئی سامنے آیا, وہ اس کے اوپر مذاکرات کریں گے یا پھر عوامی ایکشن کمیٹی جو ہے وہ کیا اس حوالے سے کوئی خبریں ہیں ان کی کہ وہ کیا اس کے اوپر مذاکرات کرنا چاہتے ہیں؟ آپ کے پاس کیا خبریں ہیں؟ میرا نا وہ جو ان کا عوامی ایکشن کمیٹی کا ایک مشترکہ اعلامیہ جو جاری ہوا ہے اس میں مذاکرات والا پورشن تو انہوں نے رکھا ہی نہیں ہے اور انہوں کا ایک ہی مطالبہ ہے. وہ مطالبہ یہ ہے کہ جی جو گرفتار لوگ ہیں ان کو فوری رہا کیا جائے. یہ بات کیونکہ مذاکرات کے وقت بھی سامنے آئی تھی جب پچھلا ان کا معاہدہ ہوا تھا, لیکن اس میں جو حکومت کا جو موقف پہلے دن سے یہ ہے کہ بھائی جن لوگوں کے خلاف FIR قتل کی FIR درج ہیں تو ان کو ہم تو نہیں اس طرح چھوڑ سکتے, آپ عدالتوں سے ان کی مانگیں کروائیں. تو یہ ایک اس میں تھا. اس میں حکومت کا کہنا یہ تھا کہ جی ان لوگوں کو تو ہم چھوڑ سکتے ہیں جنہوں نے دفعہ 144 کی خلاف ورزی کی یا کوئی چھوٹے موٹے امن و امان کی صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کی, ان کو تو چھوڑ سکتے ہیں, لیکن جن کے خلاف قتل کی FIR ہے ان کو نہیں چھوڑ سکتے. تو اصل میں ان کا جو ٹارگیٹڈ جو ہدف ہے وہ بیسکلی وہ ہے جو اپنا میرپور والا جو واقعہ ہوا جس میں پولیس آفیسر شہید ہوئے. تو اس میں چونکہ 2 بکلا سمیت کچھ لوگ جو ہے ان کے خلاف FIR ہے اور یہی وجہ ہے کہ بار کونسل نے بھی جو ہے ان کی حمایت کی ہے کہ جی ہم بھی ان کا ہڑتال میں ان کا ساتھ دیں گے. تو اس سلسلے میں مجھے نہیں لگتا کہ پھر یہ مذاکرات سے مسئلہ حل ہونے والا ہے. اس میں ایک ہی جو حکومت کا موقف ہے کہ وہ آپ عدالتوں سے مانتے کروائے, وہ کہتے ہیں جی ان کو چھوڑ دیں. تو یہ تھا. باقی جو معاملات ہیں میرا خیال ہے وہ تو کوئی ہڑتال والے تو نہیں ہے کہ آپ کی اشرافیہ کی جو مراعات ہیں وہ ایک ہی دن میں کم ہو جائیں گی, یہ تو ممکن نہیں ہے. باقی جو بجلی کے بلات ہیں ان کا تو وہ تو اگلے مہینے جو
बिल आएंगे उससे पता चलेगा कि हुकूमत उस वायदे पे पूरी कितनी उतरती है और वाकई लोगों को एक रिलीफ मिला है। आटे पे तो फौरी तौर पर आमद हो गया, तो इसलिए मेरा ख्याल है कोई बहुत बड़ा वो इशू नहीं है कि जी इस पे बहुत बड़ी कोई स्ट्राइक की जाए। और अब सच्ची बात है कि लोग तंग आ चुके हैं और अब उनको वो पजीराई नहीं मिल सकेगी हड़ताल में जो कि पिछले 1 साल में उनको मिलती आई। बिल्कुल ठीक है, यानी वो जो पजीराई मिली थी उनको वो तो नहीं मिल सकेगी। और दूसरा ये है कि अब तो चूंकि बहुत सारी चीज़ों के ऊपर इख्तलाफ भी है, और साथ साथ ये भी है कि अगर आप देखें जिस तरह आपने जिक्र किया कारोबारी तबके का, और जिस तरह के हमने भी सोशल मीडिया में कुछ चीज़ें देखी कि कुछ लोग मतलब देखें ना वो उन वीडियोस से ऐसी हरकतों से जो है मुल्क के अंदर जो है या आज़ाद कश्मीर के कुछ लोगों के हवाले से बात की जाती है कि वो जो पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ जो वीडियो वायरल हुई, यानी ये एक ऐसा चीज़ दिखाई दे रही है कि इस तरह की अगर वाक़ात हुए, जिस तरह मैंने पहले जिक्र किया कि कोई एक दूसरे के दरमियान नफरतें फैलाने का जो अमल है, इसमें कोई साजिश कारफरमा न हो। और इसमें बुनियादी तौर के ऊपर आपने देखा होगा कि बाकी जो उसका बाद में जो इम्पैक्ट में जो असरात होंगे वो तो एक अलग हैं, लेकिन वक्ती तौर के ऊपर एक बहुत बड़ा लॉस जिस तरह हम अभी कर रहे हैं कि लोग जब अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होंगे, सोशल मीडिया के ऊपर इस तरह की चीज़ें वायरल होंगी कि एहतजाज हो रहा है, लोगों को जाने नहीं दिया जा रहा है, लोग एक दूसरे के साथ नफरत फैला रहे हैं, तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे कि एक आम फर्ज जो कारोबारी है उसकी क्या राय है? आप जो ज़ाहिर है आप बड़े सियाहत के ऊपर आपने काफ़ी काम भी किया है, इसके ऊपर आपने लिखा भी है, बहुत सारे प्रोजेक्ट के ऊपर आपने काम भी किया है, तो क्या कहना चाहेंगे कि सबसे पहले तो जिस तरह आपने बता दिया, लेकिन ये बता दें कि आम जो इस कारोबार से मुंसलिक लोग हैं वो क्या कहना चाहेंगे कि उनके कारोबार मतलब आपने मालूमात की होंगी कि कितने हद तक मुतासर हुए हैं, और जिस तरह रावलाकोट के अंदर एक बड़ी लहर होती थी लोगों की, तो इस दफा क्या है उसकी थोड़े से अदाद शुमार या कोई खाका पेश कर दें तो हम जरा अंदाजा लगा सकें कि इससे हमें कितना नुकसान होता है। जी जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं कि गो के यहाँ पर कोई उस तरह की बड़ी इंडस्ट्रीज या कारखाने तो नहीं है, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर आप अगर कह दें तो बराह रास्त पाकिस्तान की मंडियों से जब जहाँ सामान आता है और फिर सेल आता है तो वो यानी हर रोज करोड़ों रुपए की एक ट्रांजेक्शन होती है कि आपने पाकिस्तान की मंडियों से सामान लाया और यहाँ आकर सेल कर दिया। और आजकल चूंकि ये एक सीजन चल रहा है और इसमें कारोबारी तबका चूंकि पिछले 1 साल से यानी आप कह सकते हैं कि अगर मुकम्मल नहीं तो जुज़वी तौर पर इस हड़ताल से मुतासर रहा है, तो अभी बड़ा एक सूखा सांस लिया था उन्होंने कि एक तो बिजली की जो निर्ख है कम हुए हैं और उसकी वजह से भी उनको मुनाफा जो है वो किसी तक ज्यादा मिलने का इम्कान है, क्योंकि अभी आजाद कश्मीर में अगर उस सतह पे देखें तो अभी हमने प्राइस कंट्रोल कमेटियों ने उस तरह की छानबीन भी नहीं की कीमतों की के फर्ज के आप जो बेकरी हैं उनके जो सब बेकरी का सामान था उसकी, चूंकि पाकिस्तान में भी आटा सस्ता हुआ, मैदा सस्ता हुआ, फिर आपकी बिजली सस्ती हुई, तो अभी इन्होंने निर्ख उस तरह से कम नहीं किए, किसी बड़े शहरों में किए होंगे लेकिन आम जगह पे नहीं किए। तो अब बिल्कुल आप ठीक कहते हैं कि कारोबारी तबका जो है वो अब ये महसूस कर रहा है कि कम अज कम हमें ये साल जो है वो दिल लगा के काम करने दिया जाए, लेकिन फिर भी वो चूंकि छोटी सी जगह है ये, और वो लोग जिनके साथ 1 साल तक ये जुड़े रहे तो फिर वो एक बरावत में जो है वो उनका दिल भी नहीं तोड़ना चाहते कि जी हम आपके साथ हैं। लेकिन सच्ची बात यह है कि जो कब के कारोबार हैं वो अमलन जो है वो एक तबाही की तरफ जा रहे हैं, और यानी एक दिन की हड़ताल से जो है वो एक छोटे से शहर में भी करोड़ों रुपए का नुकसान होता है। और मेरा ख्याल है कि अगर ये सिलसिला जारी रहा और चूंकि आगे फिर जुलाई में आपको पता बारिशें शुरू हो जाती हैं, अगस्त सितंबर के बाद सर्दी शुरू हो जाती है, हमारे यहाँ तो सीजन ही यही 2-3 महीने होते हैं, फिर ये दरमियान में ईद वगैरह भी आ रही है, बकरीद आ रही है, तो इस वजह से अगर देखा जाए तो इन हड़तालों की वजह से मुतासर होने वाला कारोबार अभी सर उठा रहा है, लेकिन अगर दोबारा हड़तालों का जो रुझान चला या दोबारा इनको हड़ताल की तरफ ले गए तो मुझे नहीं लगता कि अब ताजरान जो है वो इस तहरीक का हिस्सा बनेंगे या कोई बहुत बड़ा इशू न हो तो वो इस हड़ताल पे जाएंगे। अच्छा, जो आशिक साहब जिस तरह अपना आबिद साहब जिस तरह आपने कहा कि कारोबारी तबका जो है वो ज़ाहिर है ऐसी चीज़ों को ज़ाहिर है कबूल ही नहीं करता, कारोबार उनका तबाह होता है, फितरी सी बात है कि वो इस तरह के जो पुरतशद्दद या एहतजाजों वाला सिलसिला वो ज़्यादा देर तक
نہیں رہتا. لیکن پچھلے احتجاج میں زیادہ تر کردار جو تاجروں کا تھا, لیکن تاجر زیادہ دیر احتجاج افورڈ نہیں کر سکتے. اور دوسرا یہ ہے کہ وہ تو ظاہر ہے پازیٹیو سوچ رکھنے والے لوگ بھی ساری طرف موجود ہوتے ہیں, وہ چاہتے ہیں کسی طرح کوئی تعمیری کام ہو جائے. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو جیسے پرتشدد بنی, اور اس میں آپ نے دیکھا کہ جو ینگ جنریشن ہے ظاہر ہے ان کو جذبات میں زیادہ آتے ہیں, ان کو کاروبار نہیں ہوتا, وہ کسی کاروبار سے منسلک نہیں ہوتے, ان کو اپنی عملی زندگی کے بارے میں اتنا زیادہ علم نہیں ہوتا, اپنے گھریلو جو سسٹم ہے اس کے ساتھ بھی اتنے وہ نہیں ہوتے, جس کی وجہ سے وہ سڑکیں بلاک کرنا, احتجاج کی طرف زیادہ جو ہے نا وہ متوجہ ہوتے ہیں. اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ مذموم مقاصد کے حصول کے لیے کچھ لوگ ان کو ورغلا بھی لیں, اور بعد میں وہ وقت گزرنے کے بعد ان کو احساس ہو کہ ہم نے بہت غلط کر دیا. اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ بالکل جو چیزیں آپ نے جن کی طرف نشاندہی کی ہے یہ ساری ہوئی ہیں. جو تحریک میں دور کے دوران بھی دیکھا گیا ہے نا کہ جو تاجر طبقہ تھا وہ تو تھا ہی, لیکن جو سول سوسائٹی کے نام پہ جو لوگ مختلف سیاسی جماعتوں سے ان کے ساتھ جڑے ہوئے تھے, ان میں زیادہ تر نوجوان جو تھے وہ 25 سے 35 سال کے درمیان تھے, اور ان کا کوئی خاص ان کو بجلی کے بل یا آٹے کا, ان کو شاید ان میں سے آدھے سے زیادہ ایسے تھے جن کو آٹے کے نرخ کا ہی پتہ نہیں ہے کہ آٹا کتنے کا ملتا ہے, کیوں ملتا ہے, کیسے ملتا ہے, سرکاری آٹا کیا ہوتا ہے. اسی طرح سے بجلی کا بل انہوں نے تو کبھی نہیں جمع کروایا ہوگا, لیکن اس کے باوجود وہ ایک جذباتی طور پر اس تحریک سے منسلک ہو گئے, چونکہ ان کے پاس جس طرح آپ نے خود بھی ذکر کیا کہ کوئی انٹرٹینمنٹ تو یہاں ہے نہیں. آپ کو پورے آزاد کشمیر میں آپ اس کے علاوہ آپ کے پاس کیا اور چیز ہے جس میں آپ فرسٹریشن کا شکار لوگوں کو جو ہے وہ اپنا ایک بڑاس نکالنے کے لیے کوئی اور موقع ملے. تو میرا خیال ہے کہ یہی ایک ان کے لیے ایک ایکٹیویٹی ہوتی ہے کہ جی کہیں جلسہ جلوس ہو جائے, کہیں پتھرا ہو جائے, کہیں چھوٹی چل جائے تو چلے کہ ہمیں بھی انٹرٹین ملتی ہے. تو لیکن اس کے باوجود چونکہ ان کا ایک مائنڈ سیٹ بن گیا تھا کہ یہ اگر ہم نے فرض کیا یہاں سے پیچھے ہٹ گئے تو ہماری ایک ہوگی, ایک تو یہ جو بجلی کے بل تھے 1 سال سے جمع نہیں کروائے, اور یہ انہی کے کہنے پہ, اگر انہوں نے خود نہیں کروائے تو ان کے کہنے پہ گھر والوں نے نہ کروائے ہوں گے, تو وہ اس لیے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں. لیکن اب یہ ہے کہ یہ چونکہ وہ جو مجموعی طالبے تھے وہ تو سارے مان لیے گئے, تو میرا خیال ہے کہ اب نوجوان بھی جو ہے وہ کچھ سوچیں گے. ظاہر ہے جب آپ کاغان ناران جاتے ہیں, میری جاتے ہیں یا کسی اور سواد کی طرف جاتے ہیں, تو وہاں پر جب آپ دیکھتے ہیں کہ جی کس طرح سے یہاں وہاں کا جو بزنس ہے, وہاں کا جو عام تاجر ہے وہ کس طرح سے بزنس کرتا ہے, وہاں کا عام ٹرانسپورٹر کس طرح بزنس کرتا ہے, ہوٹل والا کس طرح بزنس کرتا ہے, تو وہ چیز جو آہستہ آہستہ آئے گی تو ضرور, لیکن ابھی شاید نوجوان جو کو اس طرف مائل کرنے میں تھوڑا وقت لگے, اور اس میں حکومت جو ہے اس کی زیادہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ نوجوانوں کو ایسے واقع فراہم کرے کہ جس میں وہ فرسٹریشن کا شکار نہ ہوں. ہر سال یونیورسٹی سے آپ ہزاروں کی تعداد میں اسٹوڈنٹ فارغ کر رہے ہوں, آپ کے پاس جاب تو خیر ہے ہی نہیں, لیکن آپ کے پاس کاروبار یا باقی جو معاملات ہیں ان کے لیے کوئی مواقع مہیا ہوں, یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری بنتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر ایک کوشش کی جائے تو نوجوانوں کو اس طرح کاروبار کی طرف خاص کر کے مائل کیا جا سکتا ہے, اور وہ بھی سیاحت سے جڑا کاروبار اگر اس کے لیے انہیں مائل کیا جائے اور ان کو آسان شرائط پہ قرضے دیے جائیں, ان کی تربیت کی جائے, تو میرا خیال ہے کہ وہ مثبت انداز میں جو ہے وہ آگے بڑھ سکتے. بہت شکریہ عابد صدیق صاحب, آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں شریک ہوئے اور آپ نے تازہ ترین صورتحال سے ہمیں آگاہ کیا. سامعین اکرام, یہ تھا آج کا ہمارا وہ پروگرام جو ہم نے سوشل میڈیا کے ناظرین کے لیے پیش کیا, اور ہمارا یہ پروگرام تو جاری رہے گا, لیکن یہ ہے کہ ہمارا سوشل میڈیا کے ناظرین سے اجازت چاہیں گے. اور جو اس وقت آپ نے سنا ہے عابد صدیق صاحب کو, انہوں نے جو پوری تفصیلات بتائی ہیں کہ جو اس وقت تک ہمارے آزاد کشمیر کے اندر جو سیاحت سے وابستہ کاروباری لوگ ہیں, سیاحتی سرگرمیاں ہیں, ان کے اوپر احتجاج کے حوالے سے, احتجاج کی وجہ سے بڑے برے اثرات مرتب ہوئے ہیں, اور اس کو کوئی بھی کاروباری بندہ جو ہے افورڈ نہیں کر پا رہا. اور ان کا کہنا یہ تھا کہ کئی تاجر تو وہ اس حوالے سے بڑے پریشان ہیں, اور وہ حکومت سے بھی اور احتجاجی مظاہرین سے بھی اپیل یہی کر رہے ہیں کہ خدارہ جو ہے یہ پورے سال کے اندر آزاد کشمیر میں یہی 2 ماہ ہوتے ہیں, جولائی میں بارشیں سٹارٹ ہو جاتی ہیں, ابھی جو ہیں جہاں پہ سیاح آئیں گے, کوئی کاروباری سرگرمیاں ہوں گی
تو ان کا چولہا جل سکے گا. لیکن اگر یہ 2 مہینے یا اس مہینے میں مزید اگر اس طرح کی صورتحال رہتی ہے تو اس کے اثرات پورے سال تک رہیں گے اور سیاحتی سرگرمیاں مان پڑ جائیں گی اور کاروبار اوور آل جو سیاحتی سیکٹر ہے وہ کافی متاثر ہو کر رہ جائے گا. اور آزاد کشمیر کے لیے آزاد کشمیر کے جو سیاحتی مقامات ہیں اس کے اوپر جو پورے ملک سے لوگوں کی توجہ ملی تھی پچھلے کچھ عرصے سے، پچھلے چند سالوں سے، وہ بری طرح متاثر ہوگی. اور ایک ہمارا پورا شعبہ جو ہے نا بری طرح متاثر ہو کر ہمارے بہت سارے لوگ بے روزگار ہو جائیں گے اور ان کا چولہا بجھ سکتا ہے. یہ ساری صورتحال عابد صدیق صاحب راولہ کوٹ سے ہمیں بتا رہے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان ساری صورتحال میں جس طرح آپ نے کل کا پروگرام ہمارا سنا تھا کہ کل تاجر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے رہنما ہے امجد علی ایڈوکیٹ، راجہ امجد علی ایڈوکیٹ، وہ بھی آئے تھے ہمارے پروگرام میں. ان سے بھی ان کا موقف لیا تھا اور ان سے بھی بہت کھل کے بات ہوئی کہ انہوں نے بھی یہ بالکل واضح کہا کہ ڈائلاگ کا راستہ سب سے اہم راستہ ہے، اچھا راستہ ہے. حکومت کو چاہیے کہ ڈائلاگ سے بیٹھ کے مذاکرات سے بات حل تلاش کیا جائے اور یہ سارے معاملات حل طلب ہیں. حکومت نے بہت سارے معاملات جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے مان بھی لیے اور ان کے عمل درآمد بتدریج ہونا ہے. لیکن احتجاج در احتجاج کی جو فضا ہے یا جو لوگ اس طرح کی رویہ اختیار کر رہے ہیں، یقیناً وہ ہمارے معاشرے کو، ہمارے کاروبار کو، ہماری ریاست کو، ہمارے ریاستی تشخص کو نقصان پہنچا سکتا ہے. سامعین اکرام، سوشل میڈیا کے ناظرین سے یہاں پر لیں گے اجازت، لیکن ہمارا پروگرام جو ہے ریڈیو کی فریکوینسی 89.4 پر جاری رہے گا. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے.